حضرات ذوالقار بلا تاخیر شہزادہ قطب الاولیاء عالم نبیل فاضل جلیل حضرت علامہ مولانا صاحبزادہ پیر مفتی محمد معروف سبحانی صاحب سجادہ نشین آستانہ عالیہ نیک آباد موراڈی شریف خطیب اعظم برطانیہ، آپ کی بارگاہ میں گزارش کروں گا کہ آپ تشریف لائیں مائک پر اور اپنے حسین انداز میں حاضرین محفل کے قلوب و دہان کو منور فرمائیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، آستانہ عالیہ نیک آباد موراڈی شریف، آستانہ عالیہ نیک آباد موراڈی شریف۔